اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اللہ رب العزت نے ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے مادر علمی حوضہ علمیہ جامعہ دار الہدا محمدیہ علی پور، جو ایک مکتب تشیع کی قدیمی دینی درسگاہ ہے اور جس کے مؤسس حضرت استاد العلماء آیت اللہ سید محمد یار نجفی رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ اس پاکستان میں علمی انقلاب کے بانی اگر ان کو کہا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا. یقیناً پاکستان کی سرزمین میں وہ علمی انقلاب کے بانی ہیں. پورے ملک میں آپ کو جہاں بھی مدارس دینیہ مساجد کی آبادکاری نظر آئے گی، جو علماء خدمت کر رہے ہیں ان کے مستقیماً یا غیر مستقیم شاگرد ہیں. استاد العلماء رحمۃ اللہ علیہ علی پور میں یہاں جب تشریف لائے تو یہاں کی جو صورتحال تھی عجیب تھی. یہ ان کی محنت ہے کہ آج پورا تحصیل علی پور ساری ہمیں ہر طرف سے مومنین کی آبادی نظر آتی ہے، اور بہت زیادہ دیندار طبقہ آج اگر ہمیں یہاں نظر آتا ہے تو قبلہ استاد العلماء کی محنتیں ہیں. اور اس گھرانے کی کافی صورتحال یہ ہے کہ قبلہ کے جتنے بھی بیٹے تھے اور جتنی بھی بیٹیاں تھیں وہ سب حافظ قرآن اور عالم دین. میں نے خود یہاں اسی مادر علمی دینی قدیمی درسگاہ دار الہدا سے ہی آغاز کیا تھا اپنی دینی تعلیم کا، اور پھر اس کے بعد مجھے توفیق ہوئی 1992 میں قبلہ کے فرزند بزرگ حضرت علامہ حافظ سید محمد سید نقوی رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ وزیر آباد ممتاز المدارس کے پرنسپل تھے، وہاں مجھے پھر قسم فیض کا موقع ملا. ان کی سرپرستی میں میں رہا اور ان کی حیات تک، ان کی عمر کے آخر تک میں وہاں رہا. ان کی وفات کے بعد پھر میں حوضہ علمیہ کم المقدس چلا گیا. تو یہ جو آپ کو علمی چہل پہل نظر آ رہی ہے پورے پاکستان میں، اس گھرانے کے قبلہ استاد العلماء خاص طور پر ان کے بیٹے بیٹیاں پوتے نواسے نواسیاں آپ کو سارے علوم آل محمد سے آراستہ اور مزین نظر آئیں گے. آج پاکستان میں دین کی خدمت ہو رہی ہے اسی گھرانے کے شخصیات چراغ جو پورے ملک میں علم کی روشنی پھیلا رہے ہیں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت قبلہ استاد العلماء سید محمد یار نجفی رحمۃ اللہ علیہ کے درجات اور ان کی اولاد، ان کے فرزندان جتنے بھی خدمت گزار دنیا سے چلے گئے، علامہ حافظ سید محمد سیطح نقوی، شہید علامہ حافظ محمد سکلین نقوی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ حافظ محمد حسنین نقوی رحمۃ اللہ علیہ، اور قبلہ کے فرزند حافظ سید محمد سیدین رحمۃ اللہ علیہ، قبلہ محسن ملہ صفدر سن نجفی، علامہ قبلہ قاضی سید نیاز سن نقوی رحمۃ اللہ علیہ. خدا ان کی دینی خدمات کو قبول فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے. اور اس وقت اس خاندان کے چشم و چراغ اور جو پوری دنیا میں جن کا علمی سکہ جنہوں نے منوایا ہے اور استاد العلماء ہیں واقعی نہیں، جو استاد العلماء کی مسند کے وارث تھے قبلہ آیت اللہ حافظ سید یاسر نجفی حافظہ اللہ، جو ان کے دینی مسند کے وارث بھی ہیں اور اس خاندان کے چشم و چراغ بھی ہیں. دعا ہے اللہ رب العزت انہیں طول عمر عطا فرمائے، اور جس طرح ان کے خاندان نے پورے ملک میں سرپرستی فرمائی ہے اللہ رب العزت قبلہ کو طول عمر دے، اسی طرح وہ سرپرستی فرماتے رہیں. والحمدللہ رب العالمین.